किस शकूर की बात कर रही है तुम? वही शकूर चाचा जो हमारे घर में बटलर का काम कर रहे थे और उनकी वाइफ केयर टेकर थी ना, और उनकी एक बेटी भी थी मेरी एज ग्रुप की। जिसे चोरी के इल्जाम में मैंने घर से निकाला था। ये हवाला देना शायद तुम भूल गई। क्योंकि ऐसा था ही नहीं, सादा से लोग थे वो, हम लोगों की खिदमत ही कर रहे थे। खुद बताएं, जो आपके एहसानों के नीचे दबे थे वो ये हरकत कर सकते थे? डैड, वो इंटीक वॉर्स का वो क्या करते, क्यों चोरी करते? और बात गुलदान की नहीं है, बात मेरे एतबार की है। मेरा भरोसा तोड़ा था उसने। वो जो कुछ भी हुआ था आपकी बहन ने किया था, पुप्पो ने छुपाया था उसे। जब मम्मा ने ढूंढने की कोशिश की तो सलमा के हाथों ही उसके माँ बाप को चोर बना दिया। सलमा मेरे उम्र की थी डैड, सिर्फ 10 साल की बच्ची, उसी के हाथ वो गुलदान उठा के उन्हीं के घर में रखवा दिया और उन्हें चोर बना दिया। और आप शायद भूल रहे हैं, वो आपके और मेरे मोहसिन भी थे। इतनी अपनाइयत तो अपनों में भी नहीं मिली, इतनी मोहब्बत तो कभी पुप्पो ने भी नहीं की मुझसे, ना ही कभी अपना बन के दिखाया। यानी कि मामू जान जानते थे कि पारस जवार के पास ही गई है। मामू जान ने हम लोगों के साथ गेम किया है। हमारे मामू जान तो मेरे साथ भी हाथ करके हैं। भाईजान कभी चाहते ही नहीं थे कि तुम्हारी शादी पारस से हो। मैं मीडिया में इनकी सारी हरकत को फैला दूंगा, देखिएगा। क्या पागलों वाली बातें कर रही हो तुम? इस बात का क्या सबूत है तुम्हारे पास? मैं पता लगा लूंगा, बस आप देखती जाइए। जवार की लास्ट लोकेशन जहां से मिली थी उस इलाके को छान मारो, मालूम करो कि ये पारस किस घर में रुकी। हर घर की तलाशी लो, अगर जवार की फैमिली मिले ना तो आसरा ना करना और काम हो जाने तक खामोशी रखना। अस्सलाम वालेकुम सिकंदर। ड्यूटी पे कब से आ रहे? ठीक 7 दिन पहले आपने इसी तरह मुझे फोन करके जॉब पे ना आने की इतला दी थी। वो भी बेसबब नहीं था जवार, और ये भी बेसबब नहीं है, तुम अच्छी तरह समझते हो बातों को। लेकिन क्या है सिकंदर के एक बार जो जगह छोड़ दी वहाँ पलट के देखता रखने में अच्छे असूल हैं जवार। लेकिन तुम जानते हो कि बेजाद साहब पारस बीबी के लिए तुम पर ही भरोसा करते। उनके भरोसे की कदर करता हूँ मैं। सिकंदर, पुलिस में नौकरी मेरा बचपन का ख्वाब था। वो ख्वाब जिसकी खातिर मैंने अपने बाप की मुखालिफत मोल ली, उनकी नाराजगी सही, लेकिन जब वो जॉब चली गई तो पलट के वर्दी को देखा तक नहीं। तुमने तो खुद फोन करके मुझे मना किया था, फिर किस मुंह से वापस आऊं मैं? अगर कल तक जवार ना आए तो उसे पैगाम देना कि मैं मिलना चाहता हूँ पारस के लिए। ये सिर्फ हमारा अंदाजा नहीं है पारस, कि पारस बीबी को अपने घर पे रखने की सजा है ये। तुम्हें पता है तुम्हारे साथ घर से बाहर जाना मुझे कितना फ्यूरियस लगता है। किसी मुसीबत की तरह 24 घंटे मेरे सर पर मुसल्लत रहते हो। बहुत ही थैंकलेस खातून है आप। आपको नहीं लगता कभी आप भी दूसरों के लिए मुसीबत का बायस बनती हैं? बस वहाब दुरानी को ये यकीन दिलाया है कि जवार पारस को लेकर भाग गया और इस सारे खेल में behzad इन्वॉल्व है। What? भाईजान पे इल्जाम लगाने की क्या जरूरत थी? भरोसा रखें, एक एक जख्म का हिसाब लूंगा। दोस्तों, ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसकी आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि जवार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन जवार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही जवार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद जवार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा। और होता भी ऐसे ही है, लेकिन जवार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफ्ताब से। और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब जवार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और जवार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफ्ताब जैसे ही जवार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द जवार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें।
दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसके आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी, लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफ्ताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफ्ताब जैसे ही ज़वार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द ज़वार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसके आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफ्ताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफ्ताब जैसे ही ज़वार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द ज़वार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसके आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफ्ताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफ्ताब जैसे ही ज़वार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द ज़वार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसके आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफ्ताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा।
گا اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے، کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے، کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے، کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ
زیادہ غصے میں آ جاتی ہے کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بذات جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں، اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بذات جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بذات اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بذات جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں، اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بذات جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بذات اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بذات جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں، اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بذات جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آپ کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بذات اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بذات جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں، اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔
दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसकी आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी, लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफताब जैसे ही ज़वार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द ज़वार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसकी आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफताब जैसे ही ज़वार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द ज़वार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसकी आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफताब जैसे ही ज़वार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द ज़वार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसकी आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा।
جائے گا اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بہ دن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آقا کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے، کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب دورانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب دورانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بہ دن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آقا کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے، کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب دورانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب دورانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بہ دن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آقا کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے، کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب دورانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب دورانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بہ دن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آقا کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت
زیادہ غصے میں آ جاتی ہے کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے، اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے، اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں، اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آقا کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے، اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے، اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں، اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آقا کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے، اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے، اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں، اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ دوستو ڈرامہ سیریل محافظ جو کہ دن بدن انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، اس کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا بہزاد جو کہ زوار کو اپنے گھر میں بلا کر اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے یہ بتانے کی کوشش کرے گا کہ جو کچھ بھی اس سے ہو چکا ہے وہ اس کی غلطی تھی، لیکن زوار اسے کہے گا کہ آقا کا حکم سر آنکھوں پر، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری غلطی تھی تو میں اپنی غلطی ماننے کے لیے راضی ہوں، لیکن بہزاد اس سے معافی مانگتا ہے اور اسے کہے گا کہ تم ہمارے پاس دوبارہ سے ٹھہرو۔ وہاں پر پارس بھی پہنچ جاتی ہے، اور پارس جیسے ہی زوار کو اپنے سامنے دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے کیونکہ اسے اب لگنے لگا ہے کہ شاید زوار کو اب دوبارہ سے اس کے سر پر سوار کر دیا جائے گا، اور ہوتا بھی ایسے ہی ہے، لیکن زوار تو صرف اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب وہاب درانی کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ پارس کی شادی ہونے والی ہے، وہ بھی کسی اور سے نہیں بلکہ آفتاب سے، اور وہاب درانی کو اس بات پر بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے کہ بہزاد جو کہ اس کی غیر موجودگی میں پارس کی شادی طے کرنے والا ہے۔ اب زوار کی نوکری دوبارہ سے وہاں پر پکی ہو جاتی ہے، اور زوار جو کہ پارس کی حفاظت کے لیے وہاں پر تعینات ہو جائے گا، اور آفتاب جیسے ہی زوار کو پارس کے ساتھ دیکھتا ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور وہ بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ اب بہت جلد زوار اور پارس کے درمیان محبت بڑھتی جائے گی۔ کون کون ایکسائٹیڈ ہے ڈرامہ کے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں، اور ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔
दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसकी आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी, लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफताब जैसे ही ज़वार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द ज़वार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसकी आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफताब जैसे ही ज़वार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द ज़वार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसकी आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने वाला है। अब ज़वार की नौकरी दोबारा से वहाँ पर पक्की हो जाती है और ज़वार जो कि पारस की हिफाजत के लिए वहाँ पर तैनात हो जाएगा। और आफताब जैसे ही ज़वार को पारस के साथ देखता है तो उसका खून खोल उठता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाएगा। अब बहुत जल्द ज़वार और पारस के दरमियान मोहब्बत बढ़ती जाएगी। कौन कौन एक्साइटेड है ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए? कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दें और डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। दोस्तों ड्रामा सीरियल मुहाफिज जो कि दिन ब दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, इसकी आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा बेजाद जो कि ज़वार को अपने घर में बुलाकर उससे माफी मांगता है और उसे ये बताने की कोशिश करेगा कि जो कुछ भी उससे हो चुका है वो उसकी गलती थी। लेकिन ज़वार उसे कहेगा कि आपका हुक्म सर आंखों पर, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती थी तो मैं अपनी गलती मानने के लिए राजी हूँ। लेकिन बेजाद उससे माफी मांगता है और उसे कहेगा कि तुम हमारे पास दोबारा से ठहरो। वहाँ पर पारस भी पहुँच जाती है और पारस जैसे ही ज़वार को अपने सामने देखेगी तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है, क्योंकि उसे अब लगने लगा है कि शायद ज़वार को अब दोबारा से उसके सर पर सवार कर दिया जाएगा, और होता भी ऐसे ही है। लेकिन ज़वार तो सिर्फ उसकी हिफाजत करना चाहता है। दूसरी जानब वहाब दुरानी को इस बात का पता चल जाता है कि पारस की शादी होने वाली है, वो भी किसी और से नहीं बल्कि आफताब से, और वहाब दुरानी को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि बेजाद जो कि उसकी गैर मौजूदगी में पारस की शादी तय करने